आदाब अर्ज़ है। MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम। नाजरीन, मैं हूँ काजी मुहियुद्दीन। खबरों के इस सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज की ख़ास खबरों पर। 12वीं बोर्ड इम्तिहानात में एग्ज़ाम सेंटर पर तैनात असातिज़ा ही तलबा को नकल करवाने में कर रहे हैं मदद। ताल्लुक़ा कन्नड़ के एक मरकज़ के 19 असातिज़ा और अमले के खिलाफ मुअत्तली की कार्रवाई का इम्कान। जालना ज़िले में भी कई मकामात पर देखा गया नकल का सैलाब। यहाँ भी 6 असातिज़ा को मुअत्तल किए जाने की है इत्तला। औरंगाबाद जिला परिषद और पंचायत समिति इंतखाबात के नताइज सामने आते ही सदर ओहदे पर कब्जा जमाने बीजेपी और शिवसेना के दरमियान रस्साकशी शुरू। अपने मुंतखबा अराकीन को जोड़ तोड़ की सियासत से महफूज रखने दोनों ही सियासी जमातें अलर्ट मोड पर। आखिर कब तक हटाए जाएंगे रास्तों में हायल बिजली के खंभे? शहरियान का इंतज़ामिया व अवामी नुमाइंदों से सवाल। कदीम शहर में कचरा निकासी में मुतालिका एजेंसी और इंतज़ामिया बरत रहा है लापरवाही। शहरियान की सेहत को खतरा लाहक, मगर अफसरान व एजेंसी की बेहिसी बरकरार। और जालना शहर में जहनी हिरासानी के सबब एक नौजवान ने कर ली खुदकुशी। महलूक के भाई की शिकायत पर सदर बाजार पुलिस स्टेशन में खातियों के खिलाफ केस दर्ज, तहकीकात जारी। खबरें तफसील से। 12वीं बोर्ड इम्तिहानात में कन्नड़ के एक एग्ज़ाम सेंटर पर असातिज़ा ही तलबा को नकल करवाते पाए गए। ये इंकशाफ खुफिया कैमरों के फुटेज को देखने के बाद हुआ है। बाद अज़ां इंतज़ामिया ने 19 असातिज़ा को मुअत्तल करने की कार्रवाई शुरू कर दी है। 12वीं बोर्ड इम्तिहानात के आगाज़ पर औरंगाबाद ज़िले के कन्नड़ तालुक़े में एक संगीन और चौंका देने वाला मामला मंजर आम पर आया है। जैतापुर के नेशनल हायर सेकेंडरी स्कूल में 12वीं जमात के अंग्रेज़ी के इम्तिहान के दौरान असातिज़ा ही की जानिब से तलबा को जवाबात फराहम किए जाने का इंकशाफ हुआ है। मौसूला इत्तला के मुताबिक इम्तिहान के दौरान CCTV फुटेज की जांच की गई तो कई तलबा एक ही बेंच पर बैठकर इज्तिमाई तौर पर नकल करते हुए दिखाई दिए। मज़ीद तफ्तीश में एक जैसे जवाबात पर मुश्तमिल कम अज़ कम 9 जवाबी कॉपियाँ भी बरामद हुईं, जिससे मुनज़्ज़िम नकल का शुबा मजबूत हो गया। इस संगीन मामले में इम्तिहानी मरकज़ पर तैनात 19 असातिज़ा और अमले के अराकीन के खिलाफ मुअत्तली की कार्रवाई शुरू कर दी गई है, जबकि मुकदमा दर्ज करने का अमल भी जारी है। इस दौरान मुताल्लिका तमाम तलबा की जवाबी कॉपियाँ जब्त कर ली गई हैं। तालीम जैसे हसास शोबे में इस तरह की बेसाख्तगी सामने आने से पूरे ज़िले में खलबली मच गई है। माहिरीन का कहना है कि अगर इम्तिहानी निज़ाम में शफ़ाफ़ियत बरकरार न रखी गई तो तलबा के मुस्तक़बिल पर मनफी असरात मुरत्तिब हो सकते हैं। इंतज़ामिया की जानिब से इस वाक़े की मुकम्मल और गैर जानिबदाराना जाँच की यकीन दहानी कराई गई है। ज़िला जालना के भी कई एग्ज़ाम सेंटर्स पर तलबा नकल करते हुए पाए गए, लिहाजा ज़िला इंतज़ामिया ने यहाँ ड्यूटी में लापरवाही बरतने पर 6 निगरान असातिज़ा को मुअत्तल कर दिया है। ज़िला जालना के शोबे तालीमात से मौसूला इत्तला के मुताबिक ज़िले में 12वीं बोर्ड इम्तिहान के दौरान नकल के कई मामला सामने आए हैं। मुख्तलिफ इम्तिहानी मराकिज़ पर बड़े पैमाने पर बेज़ाब्तगियाँ पाए जाने के बाद ज़िला कलेक्टर ने इस बात की फौरी नोटिस लेते हुए 6 निगरान असातिज़ा को मुअत्तल कर दिया है। शोबे तालीमात ने इस मामले में सख्त कार्रवाई करते हुए 6 असातिज़ा की मुअत्तली के अहकामात जारी कर दिए हैं। ये कार्रवाई उस वक्त अमल में लाई गई जब 12वीं के पहले पर्चे के दिन अंबड़ के SDM और तहसीलदार की टीम ने अचानक मुआयना किया। इत्तला के मुताबिक अंबड़ तालुक़े के जाम्बवंत विद्यालय रोहिलागढ़, प्रबोधनकार ठाकरे माध्यमिक विद्यालय शाहगढ़, श्री छत्रपति शिवाजी कन्या विद्यालय अंकुश नगर, इन तीनों मराकिज़ पर नकल के वाक़यात सामने आए थे। इससे पहले इस मामले में 6 तलबा के खिलाफ भी कार्रवाई की गई थी। अब इन्हीं इम्तिहानी मराकिज़ के 6 निगरान असातिज़ा को लापरवाही और ड्यूटी में कोताही बरतने पर मुअत्तल कर दिया गया है।
نو منتخبہ میئر سمیر راجورکر نے بی جے پی کے عہدیداران کے ساتھ ریاستی وزیر اعلیٰ دیویندر فڈنویس سے ملاقات کی اور شہر کی ترقی کے معاملے پر مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا۔ اورنگ آباد میونسپل کارپوریشن میں اقتدار سنبھالنے کے بعد میئر سمیر راجورکر اور بی جے پی کے عہدیداران کے ایک وفد نے ریاستی وزیر اعلیٰ دیویندر فڈنویس سے ملاقات کی۔ اس موقع پر ریاستی وزیر اتل ساوے، راجیہ سبھا رکن ڈاکٹر بھاگوت کراڑ، رکن کونسل سنجے کینیکر، رکن اسمبلی نارائن کوچے، بی جے پی کے شہر صدر کشور سیتوڑے اور دیگر بی جے پی عہدیداران بھی شامل تھے۔ ملاقات کے دوران وزیر اعلیٰ فڈنویس نے نومنتخب عہدیداران کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ رائے دہندگان نے آپ پر بڑا اعتماد ظاہر کرتے ہوئے اہم ذمہ داری آپ کے کاندھوں پر رکھی ہے۔ شہر کی ہمہ جہت ترقی کے لیے دیانتداری اور سنجیدگی سے کام کریں۔ ذرائع کے مطابق ملاقات میں شہری بنیادی ڈھانچے، ترقیاتی منصوبوں اور عوامی سہولتوں کو بہتر بنانے جیسے موضوعات پر بھی گفتگو کی گئی۔ بی جے پی اور شیو سینا نے ضلع پریشد اور پنچایت سمیتی انتخابات کے نتائج ظاہر ہو جانے کے بعد صدر عہدوں پر قبضہ جمانے کے لیے سیاسی سرگرمیاں تیز کر دی ہیں اور اپنے نو منتخبہ اراکین کو جوڑ توڑ سے بچانے کے لیے حکمت عملی بنانا شروع کر دی ہے۔ ناظرین، آپ کو تو یاد ہی ہوگا کہ سال 2017 میں اکثریت ہونے کے باوجود صدر کا عہدہ بی جے پی کے ہاتھ سے نکل گیا تھا، لہٰذا اس تلخ تجربے کو مد نظر رکھتے ہوئے اس بار بی جے پی نے نہایت محتاط اور حکمت عملی پر مبنی قدم اٹھانے شروع کر دیے ہیں۔ موجودہ نتائج کے مطابق بی جے پی کو 23 نشستیں اورنگ آباد ضلع پریشد کی حاصل ہوئی ہیں، جبکہ ایک حمایتی رکن کے ساتھ ان کی مجموعی تعداد 24 ہو گئی ہے۔ دوسری جانب شندے گروپ کی شیو سینا نے 22 نشستیں حاصل کی ہیں۔ اتحادی جماعتوں کی حمایت کے ساتھ مہایوتی کے پاس 32 سے زائد اراکین کی طاقت ہونے کا دعویٰ کیا جا رہا ہے، جس کے سبب صدر عہدے کے لیے جوڑ توڑ اور سیاسی ملاقاتوں کا سلسلہ تیز ہو گیا ہے۔ ادھر پنچایت سمیتی انتخابات میں بھی بی جے پی کو کچھ مقامات پر نقصان اٹھانا پڑا ہے، جبکہ کئی جگہوں پر شندے گروپ کی شیو سینا سبقت لے گئی ہے اور اقتدار کے قیام کے لیے سرگرم دکھائی دے رہی ہے۔ اب سب کی نظریں اس بات پر مرکوز ہیں کہ ضلع پریشد کا صدر کون بنے گا۔ آنے والے چند دنوں میں سیاسی سرگرمیوں میں مزید تیزی اور اہم پیش رفت متوقع ہے۔ سوئیگاؤں پنچایت سمیتی انتخابات میں 3 نشستوں پر قبضہ کرنے کے بعد بی جے پی کے عہدیداران ایم ایل اے عبدالستار کے نو منتخبہ اراکین کو اقتدار سے دور رکھنے کے لیے خصوصی حکمت عملی بنانے لگے ہیں۔ حال ہی میں ضلع پریشد اور پنچایت سمیتی کے انتخابات عمل میں لائے گئے اور نتائج بھی ظاہر کر دیے گئے، جس میں سوئیگاؤں تعلقے کی پنچایت سمیتی میں صدر کے عہدے کو لے کر سیاسی سرگرمیاں تیز ہوتی دکھائی دے رہی ہیں۔ بھارتیہ جنتا پارٹی نے 3 نشستوں پر کامیابی حاصل کرتے ہوئے شیو سینا کے رکن اسمبلی عبدالستار کے امیدواروں کو اقتدار سے دور رکھنے کے لیے اپنی حکمت عملی تیز کر دی ہے۔ بنوٹی سرکل میں شیو سینا ادھو گروپ کو ایک نشست ملی ہے، جبکہ شندے گروپ کی شیو سینا نے نمبایتی اور گوندے گاؤں سرکل پر کامیابی حاصل کی ہے۔ اس طرح سوئیگاؤں پنچایت سمیتی میں بی جے پی کے 3، شیو سینا ادھو گروپ کے 1 اور شندے گروپ کی شیو سینا کے 2 اراکین ہونے سے تریشنکو جیسی صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ اقتدار حاصل کرنے کے لیے بی جے پی کو صرف 1 رکن کی ضرورت ہے، جبکہ شندے گروپ کی شیو سینا کو 2 اراکین کی حمایت درکار ہوگی۔ تاہم بی جے پی نے صدر عہدے پر قبضہ جمانے کے لیے اپنی کوششیں تیز کر دی ہیں اور شیو سینا شندے گروپ یعنی ایم ایل اے عبدالستار کو اقتدار سے باہر رکھنے کی حکمت عملی پر کام شروع کر دیا ہے۔ دھولیا شولاپور ہائی وے پر پاچوڑ بائی پاس سے قریب گنے سے لدے ٹریکٹر ایک دوسرے کو اوورٹیک کرنے کے چکر میں پورا راستہ بلاک کرنے لگے ہیں، جس سے دیگر وہیکل سواروں کو پریشانی کا سامنا ہے۔ ناظرین، دھولیا شولاپور نیشنل ہائی وے پر واقع پاچوڑ بائی پاس کے علاقے میں گنے کی نقل و حمل کرنے والے ٹریکٹر ڈرائیورز کی بے ضابطگی اور ہنگامہ آرائی کے باعث ٹریفک نظام متاثر ہو رہا ہے۔ گزشتہ شام تقریباً 5 بجے کے دوران اس طرح کے مناظر دیکھنے میں آئے ہیں، جہاں ٹریکٹر ڈرائیورز سڑک کے بیچوں بیچ
لاپرواہی سے گاڑیاں چلاتے اور بعض اوقات ایک دوسرے سے سبقت لینے کی کوشش کرتے نظر آئے۔ مقامی افراد اور دیگر گاڑی مالکان کے مطابق گنے سے لدی ٹرالیاں اکثر گنجائش سے زیادہ بھری جاتی ہیں، جس کے باعث گاڑیوں کا توازن بگڑنے کا خدشہ رہتا ہے۔ کئی مرتبہ یہ ٹریکٹر اچانک بریک لگاتے یا بغیر اشارہ دیے ہی موڑ لیے جاتے ہیں، جس سے پیچھے آنے والی گاڑیوں کو شدید دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس طرح کی لاپرواہی کسی بھی وقت سنگین حادثے کا سبب بن سکتی ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ قومی شاہراہ پر اس قسم کی بدنظمی نہ صرف ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی ہے بلکہ انسانی جانوں کے لیے بھی خطرہ ہے، خاص طور پر شام کے اوقات میں جب ٹریفک کا دباؤ زیادہ ہوتا ہے۔ ایسی حرکتیں صورتحال کو مزید خطرناک بنا دیتی ہیں۔ حالانکہ ٹریفک قوانین کی پابندی ہر شہری کی ذمہ داری ہے۔ اوور لوڈنگ سے گریز بھی کرنا چاہیے، رفتار پر قابو رکھا جانا چاہیے، اشاروں اور لین ڈسپلن کی پابندی ہونی چاہیے۔ سڑک پر کسی بھی قسم کی ہلڑ بازی یا مقابلہ آرائی سے بچا جانا چاہیے۔ انتظامیہ اور ٹریفک پولیس سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ پاچوڑ بائی پاس کے علاقے میں خصوصی نگرانی بڑھائی جائے اور خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے تاکہ کسی بڑے حادثے سے پہلے ہی صورتحال پر قابو پا لیا جا سکے۔ سڑک صرف سفر کرنے کے لیے ہے، طاقت یا جلد بازی دکھانے کے لیے نہیں۔ ذرا سی لاپرواہی کسی کے گھر کا چراغ بجھا سکتی ہے۔ آدیواسی طلباء کو درپیش مسائل پر حکومت کی توجہ مبذول کروانے کی غرض سے NSUI کی جانب سے آج شہر میں احتجاجی جلوس نکالا گیا۔ یہ احتجاجی ریلی شاہ گنج سے ضلع کلکٹر آفس تک نکالی گئی۔ اس الگولان آندولن میں سینکڑوں طلباء شامل ہوئے۔ یہ احتجاج آدیواسی طلباء کو تعلیمی میدان میں درپیش سنگین مسائل کی طرف حکومت کی توجہ مبذول کروانے کے لیے کیا گیا۔ طلباء نے الزام لگایا کہ اسکالرشپ کی رقم وقت پر جاری نہیں کی جا رہی ہے، سرکاری ہاسٹلز میں بنیادی سہولتیں ناکافی ہیں اور داخلہ عمل میں تاخیر ہو رہی ہے۔ NSUI کی جانب سے ان مطالبات پر مشتمل یادداشت ضلع کلکٹر کو پیش کی گئی۔ اس موقع پر تنظیم کے عہدیداروں نے خبردار کیا کہ اگر حکومت نے مطالبات پر سنجیدگی سے غور نہ کیا تو آئندہ مزید سخت اور وسیع پیمانے پر احتجاج کیا جائے گا۔ اس احتجاج میں NSUI کے عہدیداران، کارکنان اور بڑی تعداد میں آدیواسی طلباء شریک تھے۔ گلوبل میڈیکل فاؤنڈیشن کی جانب سے جنوری کے مہینے میں اسکولی طلباء کے لیے جنرل نالج کے تحریری امتحانات لیے گئے تھے، جس میں نمایاں کامیابی حاصل کرنے والے طلباء میں انعامات تقسیم کے لیے ایک تقریب حج ہاؤس کے کمیونٹی ہال میں رکھی گئی۔ واضح ہے کہ طلباء میں مسابقتی امتحانات سے متعلق دلچسپی پیدا کرنے کی غرض سے گلوبل میڈیکل فاؤنڈیشن کی جانب سے ہر سال اسکولی طلباء کے درمیان جنرل نالج تحریری امتحانات منعقد کیے جاتے ہیں۔ جنوری 2026 میں رکھے گئے اس امتحان میں شہر کے 72 اسکولوں سے 3000 سے زائد طلباء نے اس امتحان میں شرکت کی تھی، جس کے نتائج 9 فروری کو ظاہر کیے گئے اور اول، دوم اور سوم مقام حاصل کرنے والے طلباء کے علاوہ کچھ ترغیبی انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ تقسیم انعامات کے لیے منعقدہ اس تقریب میں ایمس ہاسپٹل اینڈ ٹراما سینٹر کے ڈائریکٹر ڈاکٹر ویریندر جیسوال، ایشین اسپتال کے ڈائریکٹر ڈاکٹر شعیب ہاشمی، کڈس IT گروپ آف اسکولز کے چیئرمین ڈاکٹر شیخ عرفان عبدالرؤف اور اورنگ آباد ایجوکیشن سوسائٹی کے صدر شاکر عظیم مہمانان خصوصی کی حیثیت سے شریک تھے، جن کے ہاتھوں ہونہار طلباء میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ اہم بات تو یہ ہے کہ اس تحریری امتحان میں اردو میڈیم کے طلباء میں میونسپل کارپوریشن کے سینٹرل پرائمری اسکول نمبر 1 کراڑپورہ کی انعامدار مسیرہ فاطمہ منہال نے پہلا مقام حاصل کیا، جنہیں لینووو ٹیب کے انعام سے نوازا گیا، جبکہ دوسرا مقام اقرا اردو پرائمری اسکول کے عدنان نسیم شیخ نے حاصل کیا، جنہیں ریفریجریٹر انعام میں دیا گیا، اور تیسرا انعام سائیکل کی شکل میں برہانی نیشنل اردو پرائمری اسکول کے عبد المالک صدیقی کو دیا گیا۔ اسی طرح انگریزی میڈیم اسکولوں میں پہلے انعام کے لیے دارالارقم اسکول کی زارا فاطمہ شاکر، دوسرا انعام بون انگلش اسکول کی ازکا فاطمہ اور تیسرا انعام NHSA انگلش اسکول کے طالب علم محمد عزیر خان کو دیا گیا۔ نظامت کے فرائض شیخ ضیاء نے انجام دیے، جبکہ شکریہ کی رسم گلوبل فاؤنڈیشن کے مسیح الدین صدیقی نے ادا کی۔
कोशिश करते रहे, क्योंकि पार्ट जो ये बहुत इम्पोर्टेंट है बच्चों की डेवलपमेंट के लिए। आज का जो दौर और दुनिया है, इसमें ये चीज़ हमको बहुत ज़रूरी है बच्चों के लिए। और मैं खुश भी हूँ कि ऑलरेडी यहाँ जो सबका जो पेरेंट्स बैठा है वो बेशक बच्चों के इस चीज़ के लिए मोटिवेटेड। उन सबको बहुत बहुत मुबारकबाद। और मसीह साहब और उनकी सारी टीम जो ग्लोबल फाउंडेशन यहाँ चला रही है कई सालों से औरंगाबाद में, तो उन्होंने हमेशा से जो है लोगों की, ज़रूरतमंद लोगों की और बच्चों की हौसला अफजाई के लिए, मदद के लिए कुछ ना कुछ काविशें और कोशिशें की है। हम उसके लिए बहुत बहुत मुबारकबाद देते हैं आप सब टीम को। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी ऐसी ख्वाहिश है और अल्लाह ताला से दुआ है कि हमारे शहर में और जहाँ जहाँ हिंदुस्तान में और दुनिया में लोग साफ नीयत के साथ, साफ दिल के साथ इंसानियत की मदद और खिदमत करना चाहते हैं, अल्लाह उन सबको कामयाबी अता करे। आखिर डीपी रास्तों में हायल बिजली के खंभे कब हटाए जाएंगे? ये सवाल शहरियान म्यूनिसिपल इंतज़ामिया से करने लगे हैं। नाजरीन, आप जो तस्वीर देख रहे हैं वो सिटी चौक से पोस्ट ऑफिस जाने वाले रास्ते की हैं, जहां साल 2012 में रास्ता कुशादगी मुहिम के तहत इन्हदामी कार्रवाई की गई थी, मगर 14 साल का एक लंबा अरसा गुजर जाने के बाद भी इस डीपी रास्ते में हायल बिजली के खंभे आज तक नहीं हटाए गए, जिसकी वजह से ये सड़क कुशादा कर दिए जाने के बाद भी तंग सी रहने लगी है, क्योंकि बिजली के खंभे न हटाए जाने के सबब ठेले वाले वहां अपनी गाड़ियां लगाकर कारोबार करते हैं, तो दीगर शहरियान यहां अपनी 4 व्हीलर और 2 व्हीलर गाड़ियां पार्क कर लेते हैं। यही नहीं, सड़क की दूसरी जानिब इलेक्ट्रिक डीपी होने के सबब ये रास्ता भी आमद-ओ-रफ्त के लिए इस्तेमाल में नहीं लाया जा सकता, इसलिए यहाँ भी गाड़ियाँ पार्क होती दिखाई देती हैं और ये सड़क हादसात की आमाजगाह बनी हुई है, मगर ना तो म्यूनिसिपल इंतज़ामिया को रास्ते में हायल ये बिजली के खंभे हटाने की तौफीक होती है और ना ही अवामी नुमाइंदों को, राहगीरों और व्हीकल सवारों को होने वाली परेशानी से कोई सरोकार है। शहरियान का सवाल है कि रास्तों में हायल बिजली के ये खंभे आखिर कब हटाए जाएंगे। किराड़पुरा और शहर के क़दीम इलाके में डिवाइडर्स के अलावा जगह जगह कचरे के अंबार अवामी नुमाइंदों और म्यूनिसिपल इंतज़ामिया की कारकर्दगी पर सवालिया निशान लगाते दिखाई दे रहे हैं। वाज़ेह है कि घरों से निकलने वाला कचरा जमा करके उसे प्रोसेसिंग सेंटर तक पहुंचाने के लिए म्यूनिसिपल इंतज़ामिया सालाना करोड़ रुपये खर्च कर रहा है। इसके बावजूद कदीम शहर के इलाके गिलाजत और कचरे से अटे पड़े हैं। आप जो तस्वीर देख रहे हैं वो किराड़पुरा इलाके की हैं, जहां डीपी से मुत्तसिल और डिवाइडर के अतराफ कचरे के अंबार अवामी नुमाइंदों को मुँह चिढ़ा रहे हैं, जिसकी वजह से इलाके के साकिनान की सेहत को ख़तरा लाहक है। यही हाल बुड्डी लाइन, जूना बाज़ार, बारूदगर नाला, कोहनूर कॉलोनी, टाउन हाल और क़दीम शहर के दीगर इलाक़ों का है, जहां कचरा निकासी का काम बड़े पैमाने पर मुतासिर दिखाई दे रहा है। हालांकि म्यूनिसिपल इंतज़ामिया ये दावा करती है कि हर गली कूचे में घंटा गाड़ी पहुंच रही है और घरों से निकलने वाला कचरा जमा करके उसे प्रोसेसिंग सेंटर तक पहुंचाया जा रहा है, मगर म्यूनिसिपल इंतज़ामिया का ये दावा कितना सच है, इसकी खलई रास्तों पर पड़े ये कचरे के ढेर खोलते दिखाई दे रहे हैं। यही नहीं, इन इलाकों में जब भी पानी सप्लाई होता है, ड्रेनेज के चैम्बर्स उबलने लगते हैं और गलीज पानी दूर तक फैल जाता है, जिससे मुताल्लिक़ा इंतज़ामिया और अवामी नुमाइंदों की कारकर्दगी पर सवालिया निशान लगने लगा है और शहरियान मुताल्लिक़ा इंतज़ामिया से इलाके में सफाई इंतज़ामात फौरी तौर पर दुरुस्त करवाने का मुतालबा करने लगे हैं। एएमसी इंतज़ामिया स्मार्ट सिटी और लाइट हाउस के इश्तराक से बेरोज़गार नौजवानों के लिए एक मेगा जॉब फेयर गुज़िश्ता रोज़ मुनक़िद किया गया, जहां 21 नामवर कंपनियों के ज़िम्मेदारान ने ख्वाहिशमंद उम्मीदवारों के इंटरव्यूज़ लिए। औरंगाबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन, स्मार्ट सिटी दफ्तर और लाइट हाउस कम्युनिटी फाउंडेशन के इश्तराक से गुज़िश्ता रोज़ लाइट हाउस में एक मेगा जॉब फेयर का कामयाब इनेकाद किया गया। इस इक़दाम के ज़रिए रोज़गार के मौक़े और बासलाहियत नौजवानों को एक ही छत के नीचे इकट्ठा किया गया, जिस पर मुंतज़मीन ने खुशी का इजहार किया।
اس موقع پر اسمارٹ سٹی دفتر کے ڈپٹی سی ای او رویندر جوگدنڈ بھی موجود تھے۔ انہوں نے شرکت کرتے ہوئے نوجوانوں کی حوصلہ افزائی کی اور انہیں بہتر مستقبل کے لیے محنت جاری رکھنے کا پیغام دیا۔ اس میگا جاب فیئر میں مجموعی طور پر 21 معروف کمپنیوں نے شرکت کی۔ ان میں میڈی ریکروٹرز، ایس ایس کنٹرولز، سائی مین پاور سروسز، ایکسس بینک، سہیوگ ملٹی سروسز، کوآپریٹو سوسائٹی، نپن ملٹی سروسز، کیو ایس کارپ، ایس ایم آٹو الیکٹریکلز، یوان الیکٹریکل سروسز، فورس الاسٹو میک انڈیا، سنجیو آٹو پارٹس، دیوگری فورجنگز، پلانٹ جابز، نیکسٹ لیڈ ایل ایل پی سمیت بینکنگ، ایچ آر، مینوفیکچرنگ، آٹو موبائل، ہاسپٹیلٹی، آئی ٹی اور بی ایف ایس آئی شعبوں کی دیگر کمپنیاں شامل تھیں۔ جاب فیئر کو نوجوانوں کی جانب سے زبردست رد عمل ملا۔ مجموعی طور پر 396 نوجوانوں نے رجسٹریشن کروایا تھا، جن میں سے 148 امیدواروں کو ایچ آر کے دوسرے مرحلے کے انٹرویوز کے لیے منتخب کر لیا گیا۔ جالنہ شہر کے بروار گلی کے ایک نوجوان نے ذہنی ہراسانی سے پریشان ہو کر گزشتہ 3 فروری کو پھانسی لے کر اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا۔ یہ معاملہ صدر بازار پولیس اسٹیشن میں درج کیا گیا ہے۔ جالنہ شہر سے ایک چونکا دینے والی خبر سامنے آئی ہے کہ مبینہ ذہنی ہراسانی سے پریشان ہو کر ایک 28 سالہ نوجوان نے پھانسی لے کر اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا۔ یہ واقعہ 3 فروری کو بروار گلی علاقے میں پیش آیا۔ اس معاملے میں صدر بازار پولیس اسٹیشن میں مقدمہ درج کر لیا گیا ہے اور تفتیش جاری ہے۔ پولیس ذرائع کے مطابق مہلوک نوجوان کی شناخت آنند پرکاش مدھارے کی حیثیت سے ہوئی ہے، جو بروار گلی جالنہ کا رہائشی تھا۔ الزام ہے کہ ایک ٹرانسجنڈر دوست اور اس کے دیگر ساتھی نوجوان کو مسلسل ذہنی دباؤ اور ہراسانی کا نشانہ بنا رہے تھے۔ مہلوک کے بھائی امن پرکاش مدھارے کی شکایت پر صدر بازار پولیس نے اکشرا کنر، بارکی کنر، ڈولی کنر اور پریم راجو شری سندر کے خلاف کیس درج کر لیا ہے۔ پولیس کے مطابق تمام پہلوؤں سے تفتیش جاری ہے اور ضروری قانونی کارروائی عمل میں لائی جا رہی ہے۔ اس افسوسناک واقعے کے بعد علاقے میں غم و غصہ پایا جا رہا ہے۔ दिनांक 8/2/26 रोजी फिर्यादीनामे अमन प्रकाश मदारे वय 23 वर्ष राहणार खडकपुरा बरवार गल्ली कादराबाद यांनी तक्रार दिलेली आहे की आरोपी नामे अक्षरा, बारकी व डॉली, पूर्ण नाव माहीत नाही, राहणार पंचमुखी महादेव मंदिर यांनी संगनमत करून फिर्यादीच्या भावाला त्रास दिल्याने त्यांनी त्या त्रासाला कंटाळून गणपास घेऊन दिनांक 3/2/26 रोजी आत्महत्या केलेली आहे आणि त्यामुळे आत्महत्यास प्रवृत्त केलं म्हणून या तिन्ही व्यक्तींवर गुन्हा दाखल करण्यात आलेला आहे आणि पुढील तपास PSI स्थानाचे करत आहे। खबरें खत्म करने से पहले आइए एक बार फिर नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर। 12वीं बोर्ड इम्तिहानात में एग्जाम सेंटर पर तैनात असातिज़ा ही तलबा को नकल करवाने में कर रहे हैं मदद। ताल्लुका कन्नड़ के एक मरकज़ के 19 असातिज़ा और अमले के खिलाफ मुअत्तली की कार्रवाई का इम्कान। जालना ज़िले में भी कई मकामात पर देखा गया नकल का सैलाब। यहाँ भी 6 असातिज़ा को मुअत्तल किए जाने की है इत्तला। औरंगाबाद जिला परिषद और पंचायत समिति इंतखाबात के नताइज सामने आते ही सदर ओहदे पर कब्जा जमाने बीजेपी और शिवसेना के दरमियान रस्साकशी शुरू। अपने मुंतखबा अराकीन को जोड़ तोड़ की सियासत से महफूज रखने दोनों ही सियासी जमातें अलर्ट मोड पर। आखिर कब तक हटाए जाएंगे रास्तों में हायल बिजली के खंभे? शहरियान का इंतज़ामिया व अवामी नुमाइंदों से सवाल। कदीम शहर में कचरा निकासी में मुतालिका एजेंसी और इंतज़ामिया बरत रहा है लापरवाही। शहरियान की सेहत को खतरा लाहक, मगर अफसरान व एजेंसी की बेहिसी बरकरार। और जालना शहर में ज़हनी हिरासानी के सबब एक नौजवान ने कर ली खुदकुशी। महलूक के भाई की शिकायत पर सदर बाजार पुलिस स्टेशन में खातियों के खिलाफ केस दर्ज, तहकीकात जारी। इसी के साथ MCN उर्दू न्यूज़ अब यहीं ख़त्म होती है। कल फिर मुलाकात होगी कुछ और ख़बरों के साथ। तब तक के लिए मैं काजी मुहियुद्दीन आपसे इजाज़त चाहता हूँ। खुदा हाफिज़।